आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पे। आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज एक ऐसे सियासी वर्कर के साथ आपकी मुलाकात करवाने जा रहा हूँ जो पाकिस्तान जमात इस्लामी से उनका ताल्लुक है और PP 63 के उम्मीदवार हैं गुजरांवाला से, मोहतरम फरकान अजीज़ भट्ट साहब, जो एक नौजवानी के दौर से हम उनको देखते आ रहे हैं और हमेशा गुजरांवाला की सियासत में उन्होंने अहम रोल अदा किया। इशू की सियासत में उन्होंने हमेशा बात की और आजकल भी वो इशू की सियासत गुजरांवाला के जो शहरों के जो मसाइल हैं उनके ऊपर खुलकर बात करते हैं। और जमात इस्लामी का क्योंकि इलेक्शन का दौर है और PP 63 के उम्मीदवार भी हैं, तो आज उनसे मैं आपकी मुलाकात कराऊंगा, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। आज जो मेरी मेहमान शख्सियत है, जैसे मैंने इब्तिदा में बताया कि फरकान अजीज़ भट्ट साहब हैं जो जमात इस्लामी के नामज़द उम्मीदवार हैं सूबाई असम्बली के गुजरांवाला हल्के से, तो वो एक सियासी वर्कर है। भट्ट साहब बहुत शुक्रिया जनाब, आपने आज कीमती टाइम दिया। तो इलेक्शन का भी दौर है भट्ट साहब, और जमात इस्लामी वो वाहिद जमात है जिसने सबसे पहले अपने उम्मीदवारान नॉमिनेट कर दिए पंजाब में, और गुजरांवाला में भी 14 उम्मीदवार आप सामने हैं। इसकी क्या बड़ी वजह आप समझते हैं? देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं आपका और आपकी पूरी टीम का मशकूर हूँ कि आपने इतना अच्छा सेटअप बनाया और मुझे मदऊ किया। बात यह है, जमात इस्लामी एक पार्टी है, बाकी सब तो प्रॉपर्टी है ना जी। ठीक हो गया। वो विरासती प्रॉपर्टियाँ हैं, बेटा फिर बाप फिर चचा फिर ताया फिर और रिश्तेदार फिर और रिश्तेदार। जमात इस्लामी का अल्हम्दुलिल्लाह तुर्रा इम्तियाज़ ये है कि जमात इस्लामी जो है उसमें ख़ानदानी हस्ब नस्ब के ज़रिए नहीं ज़िम्मेदारी मिलती। वो तो ज़ाहिर है जिस कारकुन ने काम करना है उसको ज़िम्मेदारी सौंपी जाती है, उसने बखूबी ऐसे तरीके से अपनी ज़िम्मेदारी निभानी है। हम में ज़िम्मेदारियाँ हैं, इनमें ओहदे हैं, हम में ज़िम्मेदार हैं, ये ओहदेदारान हैं दूसरी पार्टियाँ जो हैं। यानी आप खुद ख्वाहिशमंद नहीं थे कि आप MP जी, मैं बिल्कुल, मेरी कोई किसी की भी ख्वाहिश नहीं होती जी। पर ज़ाहिर है जब जमात इस्लामी का एक सिस्टम है, कारकुनान है, अरकान है, जब वो बेखामोश बैलेट के जरिए आपका नाम दे देते हैं, फिर ज़ाहिर है मैदान में अब खड़ा तो हम नहीं होना ना। इन बदमाशों का, डाकुओं का, चोरों का, लुटेरों का, रस्सागीरों का, जिन्होंने इस मुल्क को तबाह व बर्बाद कर दिया, उनका रास्ता रोकने के लिए जमात इस्लामी ने मेरे नाकस, मेरे कमज़ोर कंधों पे जो जिम्मेदारी सौंपी है, इंशाल्लाह हम इसको ऐसे तरीके से इस्तीफा। जी, मैं गुजरांवाला शहर का, अंदरूने शहर का हल्का है PP 63। ठीक हो गया। वहां से एरिया वो कौन सा आ रहा है इसमें? एरिया जनाब वो मिलादे मुस्तफा चौक से शुरू होकर जी शेरांवाला बाग से शुरू होकर जो हमारा आबाई इलाका है नूर बावा, वहां से जड़ मल्ला है, उसके अलावा नौशहरा रोड है, हाफजाबाद रोड है, घंटा घर है, तमाम तारीखी मुकाम जो है ना शहर की तारीख, जिस तरह वो सारी मेरे PP हल्के में है, PP में है, घंटा घर है, उसके अलावा गुरु नानकपुरा है और गोबिंदगढ़ है, इस तरह देखें कवरगढ़ है, कॉलेज रोड है, गिरजाक है, इसी तरह जो है बहुत जो शहर का अंदरून और बड़ा ही ज़रखेज़ इलाका है। अल्हम्दुलिल्लाह वो जो है वो वोटर जो है वो इंशाल्लाह इस दफ़ा जमात इस्लामी को वोट दे के कामयाब करेंगे और अपने हल्के की और अपने शहर की इस तकदीर को बदलेंगे इंशाल्लाह। हमने आपको जवानी के दौर में भी देखा जब आप कॉलेज के बुआए थे। मैं तो वैसे अभी भी जवान ही हूँ, बहरहाल आपने जी जवान तो आप हमेशा रहते हैं ना। तो जो वो वक्त जब कॉलेज का दौर और फिर शबाब मिली के भी आप जिम्मेदार रहे, यूथ के भी रहे, अब जमात इस्लामी के नायब अमीर भी रहे आप। तो इतना सब कुछ सफ़र आपने काटा, हमने देखा डंडे भी आपने खाए, इस शहर के लिए आपने हमेशा आवाज़ उठाई। पिछले दिनों भी आपने मुख्तलिफ इशू के ऊपर आवाज़ उठाई, मसलन जैसे गुजरांवाला में GT रोड के ऊपर मुख्तलिफ जो स्टैंड्स थे उनके हवाले से। इसके पीछे क्या वजह कि आप इशू के ऊपर हमेशा सियासत करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, जमात इस्लामी जो है वो नाम ही गरीब मजलूम की आवाज़ का है
میں نے الحمدللہ مجھے اللہ کا خاص کرم ہے، اس شہر کی ماؤں بہنوں بیٹیوں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں، اس شہر کے مزدور کے تاجر کے مظلوموں کی دعائیں میرے ساتھ ہیں۔ میں نے اس شہر کے اندر ہمیشہ ایشو کی سیاست کی ہے اور ایشو کو حل بھی کرایا، خالی سیاست نہیں کی، خالی کھوکھلے نعرے نہیں لگائے، میدان میں نکل کے گرفتاریاں ظاہر ہے، یہ تو پھر جیلیں تو ہوتی اس راہ میں آتی ہیں۔ میں الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ میں ان برگر پارٹیوں کی طرح علامتی گرفتاریاں نہیں دی۔ میں نے گجرانوالا جیل میں رہا، کوٹ لکھپت جیل میں رہا ہوں، گجرانوالا کے تمام تھانوں کے حوالاتوں کے میں نے وزٹ کیے ہیں، یہ اللہ کا خاص کرم ہے۔ میں نے یہاں پہ میرتھن ریس روکنے میں اپنا کردار ادا کیا، یہاں پہ نیو ایئر نائٹ کو روکا، یہاں پہ علینا شاپنگ مال کا ایشو تھا، اس نے شباب و کباب کی محفل رچائی، تو پھر اللہ نے ہم جیسے مظلوموں سے، ہم جیسے کمزوروں سے یہ کام لیا کہ ہم نے اس کو بزور قوت روک دیا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ ٹک ٹاکرز لڑکیاں میرے شہر کے نوجوانوں کو تباہ و برباد کرنے کے لیے ایک سازش کے تحت، پلاننگ کے تحت، ایک ہدف کے تحت یہاں پہ آنا چاہتی تھی، ان کو بھی آپ کے اس بھائی نے روکا۔ اس کے علاوہ شہر بھر میں پارکنگ سٹینڈ مافیا ہے، اور یہ مافیا ایسا ہے، اس میں پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی، پی ڈی ایم ہو، پی ٹی آئی ہو، سب جو ہیں اس حمام میں ننگے ہیں۔ صحیح، یہ سب وہاں سے پیسے سلیپنگ پارٹنر ہیں اپنی جیبوں میں ڈالتے ہیں، اور سب کے خلاف اگر بات کی ہے تو آپ کے اس بھائی نے بات کی ہے، اگر میں نے بات کی ہے تو مظلوم کی بات کی ہے۔ یہاں پہ شہریوں سے جگہ لیا جاتا تھا، اس کا میں نے خاتمہ کرایا۔ اور آپ کو میں تھوڑا تاریخ دکھاؤں، جب ٹی پی جہاں پہ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن ختم کر کے ٹاؤن بنائے گئے تھے، تو اس وقت اس غریب شہر کے ریڈی بانوں سے ہر جو ہے یہ ٹاؤن والے جو ٹاؤن وہاں پہ ناظم تھے، انہوں نے پیسے بٹورنے کے لیے ریڈی والوں پہ نمبر پلیٹیں لگانی شروع کر دی کہ یہ آپ کی ٹاؤن کی دودھ ہے، یہ ہمارے ٹاؤن کی دودھ ہے۔ ایک غریب ریڈی والا 6 ٹاؤنوں میں جب جاتا تھا اس کو 6 پٹیاں لگتی تھی۔ میں ایک دن دفتر میں بیٹھا، ایک بزرگ آئے، ان کا جو گریبان پھٹا ہوا تھا، منہ سے خون بہ رہا تھا۔ میں نے کہا چاچا جی کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جناب اس طرح مجھے اس ٹاؤن کے بدماشوں نے، کرندوں نے مارا ہے۔ آج کل وہ جو پی ٹی آئی میں چلے گئے ہیں، وہ کاف لیگ کا ظفر اللہ چیمہ صاحب کا برخوردار تھا رضوان، اس کے انہوں نے اپنے ایک جڑیالے کے کچھ لوگ تھے، ان کو ٹھیکہ دیا تھا، وہ آج کل سب حاجی بن چکے ہیں، ان کو ٹھیکہ دیا تھا، اس نے وہ غریبوں پہ ظلم کر رہا تھا۔ ظاہر ہے جہاں ظلم ہو وہاں پہ اللہ نے ہمیں قوت دی ہے، پھر ہم نے جا کے موقع پہ اس کی بدماشی کو بھی ختم کیا، اور جو پٹی سسٹم چلا تھا، یہ جو تختی سسٹم تھا، یہ جو نیم پلیٹ سسٹم تھا، اس کو بزور قوت ختم کرایا، اور ہزاروں تاریخ گوایا کہ ہزاروں ریڑے لے کے جو فیاض چٹھا صاحب تھے اس کے دفتر کے باہر آ کے میں نے احتجاج کیا۔ پھر ظاہر ہے اس میں کچھ ایشو بنا، پولیس تھا اور سارا معاملہ، ریاستی جبر، ریاستی ظلم، اس کے خلاف لڑنے کا اپنا ہی ایک مزہ ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ علامہ اقبال صاحب نے جس طرح کہا تھا نا، تندی یہ باتیں مخالف سے نہ گھبرائے عقاب، یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے۔ بے شک بے شک، اسی شعر کے، اسی لائن آف ایکشن کے گرد ہماری زندگی روز و شب گھومتی ہے، اور اسی کے گرد جماعت اسلامی کا سارا دائرہ اختیار ہے، کام ہے کہ غریب کے حقوق کی بات کرو، مظلوم کے حقوق کی بات کرو۔ اور ابھی یہ حالیہ یہاں پہ میں ایک بات، یہ غلام حسین پارک کا ایشو، جس کے بعد مریم نواز صاحبہ نے یہ سوچا کہ وہ کون ہے جس نے مجھے کچہریوں میں، عدالتوں میں اور یہ پبلک پلیس پہ، شہر میں ایک ہی بات تھی کہ مریم چور ہے، نون لیگ چور ہے، یہ جنگلے چوری کر کے لے گئے، یہ درخت چوری کر کے لے گئے۔ چور چور کی آوازیں سنتے سنتے کے جو ان کے کینڈیڈیٹ جو اتارے تھے، وہ پھر انہوں نے باہمی مشورہ کر کے میرے مخالف مریم نواز کو اتارا ہے۔ میں اس کو بھی کہتا ہوں بھاگنا نہیں، اب مریم نواز صاحبہ آپ نے بھاگنا نہیں ہے، میں نے آپ کو بھاگنے نہیں دینا۔ اور دوسرا میرا مخالف کینڈیڈیٹ ایک بالکل جو ہے وہ سیاسی یتیم ہے، وہ کبھی کس پارٹی میں کبھی کس پارٹی میں، اس کا کنیکٹر جا کے دیکھیں، وہ جوس پارٹی اور یہ جو دوسری پارٹی ہے کمیشن پارٹی، ان دونوں کا انشاءاللہ میں ڈٹ کے مقابلہ کروں گا، اور ان کو عبرتناک شکست ملے گی جتنے ظلم انہوں نے غریبوں پہ کیے ہیں۔ آج غریب کے گھر اپنے بچوں کو ایک نوالا کھلانے کے لیے نہیں ہے، اور آٹے کے چکر میں اپنے بچوں کی
ابھی پیٹ کے چکر میں ذلیل ہو رہا ہے، لائنوں پہ لگ رہا ہے، اس میں پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی دونوں قصوروار ہیں، دونوں برابر کے شریک ڈاکٹر صاحب آپ ایک درمیانے درجے کے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ نہ کوئی انڈسٹریلسٹ ہے نہ کوئی آپ کا کوئی ذریعہ، الحمدللہ کوئی بڑا کاروبار ہے، آپ کا جتنے بھی یہ تعارف ہے یہ آپ کی سیاسی ورکر ہونے کی حیثیت سے ہے، شہر نے آپ کو جماعت اسلامی کی وجہ سے، جماعت اسلامی پلیٹ فارم تو آپ جماعت اسلامی وہ تو ہے ہی ہے، ایک سیاسی ورکر تھے نا، آپ نے اپنی ہمت کاوش سے اپنا نام بنایا شہر کے اندر، کوئی بھی سیاسی بندہ سمجھ بوجھ والا وہ ایسا نہیں ہے جو فرقان عزیز بٹ کا شہر میں نام نہ جانتا، الحمدللہ یہ اللہ کا آپ پہ بڑا خاص، ٹھیک ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کے مقابلے جیسے آپ نے خود ذکر کیا ایک پورا مافیا ہے جو سیاست کے اندر بھی اس وقت چھایا ہوا ہے، تو سیاست میں تو پیسہ بڑا ضروری اہم رول ادا کرے گا، یہ الیکشن میں کروڑوں روپے لگائیں گے پھر کروڑوں لوگ کماتے بھی ہیں، آپ کیا لگائیں گے اور کیا کمائیں گے؟ ہم نے انشاءاللہ اپنا خون پسینہ لگانا ہے، ٹھیک ہے، اپنے کردار عوام کے سامنے پیش کرنا ہے۔ میرے پاس اللہ تعالیٰ نے ایک ایسے نوجوانوں کی ٹیم مجھے مہیا کی ہے جو تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، ٹھیک ہے، جو سمجھتے ہیں اور سمجھ بوجھ کے ساتھ چلتے ہیں اور ہر میدان میں دلیرانہ موقف اختیار کرتے ہیں۔ یہ جتنے کام میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ اکیلے میرے نہیں، یہ میرے ساتھ ایک پوری ٹیم ہے اور وہ یہ ٹیم ورک کا نتیجہ ہے۔ میں کس کے جو ایشو پہ ابھی میں نے بات کی ہے، پوری ٹیم نے میرا ساتھ، میرے سائے کے ساتھ سایہ ملایا، قدم کے ساتھ قدم ملایا اور ہم نے اس شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کیا۔ جیسے آپ نے ذکر کیا تھا کہ نہ میں ٹیکس چور ہوں، نہ میں بجلی چور ہوں، نہ میں کوئی اور ڈاکو چور لٹیرے میرے ڈیرے پہ، میرے پاس تو ڈیرے ہی نہیں ہے جہاں پہ پلتے ہیں، نہ میں اپنے علاقے میں منشیات بیچتا ہوں، نہ سرپرستی کرتا ہوں اور نہ ہی میں بکنے دیتا ہوں۔ صحیح، الحمدللہ میرے مخالف جتنے کینڈیڈیٹ ہیں یہ دونوں، ابھی تو دیکھیں فی الحال یہ دو پارٹی، ایک بلے کے نشان پہ، پہلے وہ تیر کے نشان پہ تھا، اب وہ بلے کے نشان پہ ہے، اور اسی طرح ایک دوسرا جو مریم نواز صاحبہ ہے انہوں نے اچھا فیصلہ کیا ہے، میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں اپنے حلقے میں، انشاءاللہ ان کو عبرتناک شکست دوں گا۔ ان کے جو والد محترم 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ بیرون ملک چلے گئے ہیں نا اپنے پلیٹ لیسٹ بڑھانے کے لیے، ٹھیک کرانے کے لیے، تو انشاءاللہ تعالی یہ شہری پوچھیں گے کہ آپ نے ہمارے لیے ہاسپٹل نہیں بنایا، اچھا ٹھیک ہو، آپ تو اقتدار میں رہے ہیں۔ یہ اس ایشو پہ میں آتا ہوں، بٹ صاحب کئی سالوں سے ہم نے دیکھا اس شہر کے اندر مسلم لیگ نون کی حکمرانی ہے، اور پہلے 21 سیٹیں تھی، وہ 21 کی 21 گجرانوالہ سے جیتتے تھے، پھر 20 ہوئیں، پھر 20 بھی جیتے وہ۔ اس دفعہ آپ سمجھ گئے ہیں کہ جماعت اسلامی سولو فلائٹ پہ ہے، پہلی دفعہ اپنے نشان پہ اور اپنے جھنڈے پہ الیکشن لڑ رہی ہے، یہ فیصلہ ٹھیک ہے اور اس سے جماعت اسلامی کے قد کاٹ میں کوئی فرق پڑے گا؟ یہ دیکھیں جو آپ نے بات کی نا مسلم لیگ نون کی حکومت، مسلم لیگ نون کا ورکر تو میرے ساتھ رابطے میں ہے، وہ کہتا ہے بٹ صاحب ہم آپ کو ووٹ دیں گے، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ پی ٹی آئی کا ورکر بھی مجھے کہتا ہے کہ آپ ہی عوام کے ترجمان ہیں، ہم نے ووٹ آپ کو دینا ہے، ٹھیک ہے۔ میں جتنے میں آپ کے اس انٹرویو اور اس چینل کے توسط سے سب کو کہوں گا کہ جتنے بھی ورکر ہیں، دیکھیں میں ورکر ہوں، میرا کردار، میرا روزمرہ کے معاملات عوام کے سامنے ہیں، سب کے سامنے ہیں، میں مافیا نہیں، میں کرپٹ نہیں، میں ڈاکو نہیں، میں لٹیرا نہیں، میں چور نہیں، نہ چور کا پائیوال نہیں، نہ میں ٹیکس چور ہوں، نہ بجلی چور ہوں، نہ میرے ارد گرد کوئی چور ہے، میرے ارد گرد تو باصلاحیت لوگ ہیں، ایماندار لوگ ہیں، دیانتدار لوگ، میری پارٹی ایماندار، میرا لیڈر ایماندار، میرا لیڈر نہ کوئی یو ٹرن لیتا ہے نہ کوئی اور بات کرتا ہے، میرا لیڈر کا جینا مرنا سراج الحق صاحب کا اس پاکستان سے ہے، عوام نے دیکھا ہے، قوم نے دیکھا ہے، دو منسٹر یہی ہیں ان کے پاس، 2 وزارتیں رہی ہیں، پر ان کے بچے پھر بھی ٹانگے پہ اسکول جاتے تھے، یہ کردار ہے میری پوری جماعت کے جو لیڈر ہیں، جو ایم این ایز، ایم پی ایز، میئر، ڈپٹی میئر، کونسلر، ناظم رہے ہیں، ایک آنے کی نہ اخلاقی نہ مالی کرپشن ان پہ الزام ہے، اس لیے لوگ مجھے ووٹ دیں گے، لوگ مجھے آزمائیں گے، آزمائیوں کو نہیں آزمانا انہوں نے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ میں آپ کو ورکر کی بات کر رہا ہوں، ورکر کی، چند لوگ مفاد پرست ہوتے ہیں، ان کے سیاسی
गठ जोड़ मामलात होते हैं, ठेके लेने होते हैं, ठेके देने होते हैं, कमीशन लेनी होती है, कमीशन देनी होती है, इलाके में मनशियात बेचनी होती है, बिकवानी होती है, सरपरस्ती कर। उनके अलावा तमाम वर्कर मेरे राब्ते में, और मुझे उन्होंने कहा है कि फुरकान भाई आप हमारे भाई हैं, आप वोट के हकदार हैं, इंशाल्लाह हम आपको वोट देंगे। जमात इस्लामी का ये फैसला आप समझे कि ठीक है? बिल्कुल ठीक है। जमात इस्लामी का अपना झंडा अपना डंडा, और इंशाल्लाह जो जब डंडे की वक्त आएगा तो इंशाल्लाह डंडा भी लहराएंगे, जब झंडे का वक्त आएगा झंडा भी लहराएंगे, और आवाम इन डाकुओं लुटेरों से आज़ादी के लिए तराजू पे अपना वोट कास्ट करेंगे। वोट का जो कुव्वत है वो तराजू के पल्ले में डालेंगे, और इंशाल्लाह हम इस शहर की महरूमियों का अजाला करेंगे। जी, इसके ऊपर अब करते हैं बात। जी, आज जो मेरे साथ मेहमान हैं मोहतरम फरकान अजीज भट्ट साहब है, जो PP 63 से जमात इस्लामी पाकिस्तान के पंजाब असम्बली से उम्मीदवार है। लेकिन इनसे गुफ्तगू का सिलसिला यूँ जारी रहेगा, लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। मोहतरम फरकान अजीज साहब मेरे साथ मौजूद हैं। भट्ट साहब, जैसे आप जिक्र कर रहे थे इस शहर के साथ जो जुल्म हुआ, इसके ऊपर हम भी गायब मुख्तलिफ फोरम पे बात करते हैं। इस शहर के साथ ये सतीली माँ जैसा सलूक हमने देखा कि यहाँ पर कई जमातें थी। पहले मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट रहती थी, फिर तकदीरी के नाम पे तहरीक इंसाफ आई। 4 साल उन्होंने भी गुजारे इस शहर के अंदर, लेकिन इस शहर के साथ किसी ने कोई अच्छा सलूक नहीं किया। ना इस शहर को, ये 5वां बड़ा सनती शहर है पाकिस्तान के अंदर, सबसे ज़्यादा गैपों का जो रिकवरी यहाँ से होती है बिजली के हवाले से, टैक्स के हवाले से भी बड़ा शेयर इस मुल्क को देते हैं। सनती शहर होने के बावजूद ना मोटरवे का लिंक इसको शामिल किया गया, ना यूनिवर्सिटी दी गई बच्चों को। एक ही हॉस्पिटल है जो हम बचपन से देखे आ रहे हैं, बहुत बूढ़े हो गए हैं, एक ही हॉस्पिटल है, ना कोई हॉस्पिटल ना कुछ। इस शहर के साथ ये सतीला सलूक है। इस इशू पे भी आपने बड़े आवाज़ उठाई। इसके लिए आपका अगर मौका दे शहर आपको, तो आप इसके ऊपर किस तरह काम करेंगे? मैं ये जो आपने बातें की हैं, देखें सतीली माँ जैसा नहीं, सतीली माँ भी हो तो पोती तो माँ है ना। ये तो डाइन है, ये तो बच्चे खाने वाली डाइन है। ठीक हो गया। ये पार्टियां जो इस शहर पे अपनी झूठी चौधर चमकाने के लिए काबज रही हैं, जिन्होंने यहाँ पे जुल्म से अलावा कुछ नहीं किया। मैं अभी आपको बताता हूँ, कल परसों मेरे पास वो नाना आए थे जिनका बच्चा तड़प ठीक है खुले मेन हॉल में गिर गया। उसकी माँ मुझे कहती है कि फुरकान भाई मेरा बच्चा किधर है? ज़ाहिर है मेरे पास कोई एक ऐसा जवाब नहीं था, अकलौता बेटा जो मैं उसकी ममता को दे सकता। देखें, मैं इनको, ये एक बात नहीं है, ये एक वाकया नहीं है, दुनिया चांद पे पहुंच गई। और यार छोड़ो ना, कमीशन खाओ तुम ये जो मेन हॉल है इन पे ढक्कन तो दे सकते हो। तुम्हें कोई पता नहीं, कल क़यामत वाले दिन जब तुमसे वो बच्चा पूछेगा कि मेरा कातिल इधर इस हल्के का MNA है, MPA है, वजीर आला है, DC है, कमिश्नर, क्या मुंह दिखाओगे? कैसे बच पाओगे उस मासूम बच्चे के सवालों से जिसने मेन हॉल में गिरा और तड़प तड़प कर अपनी जान दे दी? एक और वाकया पीछे चले जाएं, यहाँ पे ख्याली के अंदर जो मेन मदनी रोड है उसका नाला है, वहाँ पे एक गुजरात से फैमिली आई थी, माँ बेटी, उनकी भी एक बेटी थी, और वो शाश बशाश शादी से बाहर निकले हैं फारग होके, तो बच्ची का हाथ स्लिप हुआ और माँ और बच्ची दोनों चली गई, गिर गई नाले में। बच्ची ना नहीं मिल सकी, माँ को निकाला उन्होंने। 6 दिन तक टीमें वहाँ बैठी रहीं, पर बच्ची आज तक नहीं मिली। उस माँ की ममता को कौन जवाब देगा? उस बच्ची का कातिल कौन है? वहाँ का MNA, वहाँ का MPA, उस्मान इब्राहिम बहुत नेकोकार बनते हैं, वो कातिल हैं उस बच्ची के। नवाज चौहान साहब जो MP हैं वो कातिल हैं उस बच्ची के, जिन्होंने बार बार MNA MPA बनते रहे और डाइनों की तरह वसाइल खाते रहे, पीते रहे, अपने
کو اپنوں کو نوازتے ہیں، غیروں کو ڈانٹتے ہیں، اپنوں کو بانٹتے ہیں، غیروں کو ڈانٹتے ہیں۔ شہر کے تمام آپ دیکھیں آبادی سے باہر جتنے بھی نالے ہیں ان پہ کوئی کوریج نہیں ہوا، کوئی سلیب نہیں پڑی ہوئی، اوپن ہے، کیونکہ اس میں تو غریب کے بچے نے جانا ہے، اس میں جس نے گرنا ہے، خبر بننی ہے، وزیر اعلیٰ نوٹس لینا ہے، کچھ بھی نہیں ہونا پھر۔ اسی طرح دیکھیں یہ گیپکو کی بات کرتے ہیں، پوری دنیا میں اب یہ لوہے کے جو ہیں یہ کھمبے ختم ہو گئے، پر ہمارے ادھر موجود ہے۔ بارش ہوتی ہے، کوئی بھی ہاتھ لگاتا ہے، کرنٹ لگ کے فوت ہو جاتا ہے، قیمتی جانور کرنٹ لگ کے فوت ہو جاتے ہیں، کوئی پوچھ پھر کیا ہے جناب۔ پھر ابھی یہ جو خرم دستگیر صاحب ہیں یہ مال کما رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے اپنی کیبنٹ بنا کے اپنے بھائی کو، بھتیجے کو، ایک بہت چہیتے کو، سب کو گیپ کو حوالے کر کے عیاشیاں کر رہے ہیں، مال بناؤ، مال کماؤ۔ ان کو یہ نہیں پتا کہ جس طرح یہاں پہ جتنے بھی لوگ کے ساتھ اب ظلم کرتے ہیں، اللہ کی عدالت میں کیا منہ دکھائیں گے ان کو۔ صحیح۔ شہر کی جو یہ پارٹی اقتدار میں رہی ہے، جس نے نہ ہمیں یونیورسٹی دی، نہ ہمیں ہاسپٹل دیا، نہ ہمیں موٹر وے لنک دیا، نہ ہمیں بہتر کوئی طبی سہولت دی، اور نہ ہی دیکھیں کوئی ایسی یونیورسٹی ہے جہاں پہ اس شہر کی بیٹیاں تعلیم حاصل کر سکیں۔ یہاں پہ دیکھیں کوئی یونیورسٹی کا کیمپس اس شہر میں نہیں ہے، کیوں کہ شہر کے ایم این اے ایم پی اے انگوٹھا چھاپ ہیں، اور جو نام نہاد منسٹر ہیں وہ بس اپنے اللے تللوں میں آپ کے شہر سے وزیر تعلیم رہے ہیں ہاں اقبال گجر صاحب، ہاں وہ بس تقرر و تبادلے کے رہے ہیں نا جی۔ وہ دیکھیں نا، انہوں نے بس اپنے کو ادھر پوسٹ کر لو، اس کو ادھر پوسٹ کر دو، ادھر سے ادھر کر دو، ادھر سے ادھر، مال جیب میں، سب انشاءاللہ اس وقت سے ڈرے جب اب یہ ووٹ مانگنے جائیں گے نا، عوام ان سے پوچھے گی ہاں ہم نے آپ کو بڑے ووٹ دیے ہیں، اب بتاؤ یہ جو آئی ایم ایف کی غلامی تم نے اختیار کی ہے کتنے پیسے لیے ہیں، ہمارے بچوں کا مستقبل کتنے میں بیچا ہے تم نے۔ بچے جو آج سسکیاں لیتے جاتے ہیں اسکول، اس کا والد جو ہے ایک مزدور کا جو ہے وہ کتنے پیسے دے سکتا ہے۔ مہنگائی جان لیوا مہنگائی ہے، غریب کے پاس اپنے چھوٹے معصوم بچوں کے لیے دودھ پلانے کے پیسے نہیں ہیں۔ ویسے یہ تو رمضان ہے، ہم نے دیکھا کرونا کے اندر جماعت اسلامی نے الخدمت کی سطح پہ، آپ بھی رمضان میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں اب بڑی خدمت خالق کرتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں راشن تک دے رہے ہیں، لیکن دوسری طرف جو مہنگائی کا طوفان ہے اس وقت ملک کے اندر، غریب آدمی تو افطاری کے لیے اپنے بچوں کے لیے کچھ لے ہی نہیں سکتا، کھانے کے لیے کچھ آٹے کا ایک سسٹم شروع کیا گورنمنٹ کا، وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ یہ تمام چیزوں پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے پاس کون سا مینیفیسٹو ہوگا کہ جماعت اسلامی اگر اقتدار میں آئے تو ان تمام چیزوں سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی، ہم نے آپ کا ایک منشور میں نے دیکھا ہے جماعت اسلامی کا، منشور ہم نے پیش کیا ہے، ہم نے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا اور اس قوم نے ہم پہ اعتماد کیا، ظاہر اس قوم نے ہم پہ اعتماد کرنا ہے۔ نون لیگ، پی ٹی آئی، پی ڈی ایم اعتماد کھو بیٹھے ہیں، یہ صرف جو ہے ایک کلب ہے، مورے ہیں، آئی ایم ایف کے غلام ہیں، یہ سب ان کے کوئی اختلاف نہیں ہے، یہ آپس میں بھائی بھائی ہیں، کمیشن پہ اکٹھے، اور دیکھیں سود پہ اکٹھے، کرپشن پہ اکٹھے، اپنی کوٹھیاں بنگلے بچانے پہ اکٹھے، اور عوام کو فلاح و بہبود کے لیے بالکل یہ اکٹھے متفق ہو کے ایسے کام کرتے ہیں کہ عوام کو ریلیف نہ ملے۔ دیکھیں یہاں پہ پی ٹی آئی نے پچھلے دنوں میں واسا کا چیئرمین یہ رہا ہے علی اشرف مغل، کیا کیا ہے اس نے؟ کچھ نہیں۔ دیکھیں، اور اچھا یہ بھی موجود تھا جب یہ بچی کا سانحہ ہوا، تو بات یہ ہے کہ یہ قاتل ہیں بچوں کے، میرے شہر کے معصوم بچوں کے، غریبوں کے بچوں کے، یہ قاتل ہیں۔ ان کو صرف اپنی ذات پات رنگ نسل برادری سے آگے یہ سوچتے ہی نہیں ہیں۔ جماعت اسلامی تو کہتی ہے کہ ہر اس شہر میں رہنے والا ہمارا ہے، ہم اس کی انشاءاللہ
हर किस्म की मदद ताउन के लिए हर वक्त हाजिर हैं। कोरोना हो, ये कोरोना में तो घरों से नहीं निकले, हमने खुद हमारे ज़िम्मे लगा था। हमने अल्हम्दुलिल्लाह जितनी भी अल्लाह ताला ने हमें कुव्वत दी, वसाइल दिए, हमने वो खर्च किए अवाम पे। और अल्लाह ताला ने हमसे ये काम लिया है कि कोरोना के दिनों में हमारे जमात इस्लामी अल खिदमत फाउंडेशन के वर्कर ने जान हथेली पे रख के अवाम को रिलीफ दिया। अभी देखें हम राशन दे रहे हैं, किसी को कानो कान खबर नहीं है, ये राशन देते हैं, लाइनें लगाते हैं, भगदड़ मर्ची है जनाब। और पता लगता है जी दो जो बीमार थे वो अल्लाह को प्यारे हो गए, 2 गिर के टांगे तुड़वा बैठे, और 500 रुपए की वेल दे रहे हैं राशन के नाम पे, और बेनजीर इनकम सपोर्ट के नाम पे आवाम को बेवकूफ़ बना रहे हैं। और ये आटा स्कीम, ये सब ड्रामा है, फ्लॉप है। अब ये जो है इनकी पैरों के नीचे से जो है ये ज़मीन निकल चुकी है। अब आवाम ने इंशाअल्लाह ताला ईमानदार दयानतदार क़यादत को वोट दे के इस बात का ऐलान करता है कि दूर हटो IMF के गुलामों, पाकिस्तान हमारा। सही। भट्ट साहब, जैसे ये तमाम इशू पे आपने गुफ्तगू की, इस वक्त मुल्क के अंदर हम देख रहे हैं अदलिया का सियासतदानों के साथ टकराव शुरू हो गया है। 2 सियासी बड़ी जमातें जिनका वोट बैंक पहले से मौजूद है और उनका आपस में टकराव है। इस तमाम सियासी सूरत मुल्क की इक़्तिसादी हालात भी बहुत ख़राब हैं, सिक्योरिटी हालात भी इतने अच्छे नहीं हैं। आपको इलेक्शन होते नज़र आ रहे हैं, और क्या होंगे तो ये जो कल्चर बन रहा है ये मुल्क के लिए बेहतरी? देखें जी, मैं अब इलेक्शन पे आपको ज़रा तफसीली थोड़ा, इलेक्शन इंशाल्लाह होंगे, ठीक है, और इलेक्शन ही से ये मुल्क जो है मजीद आगे चलेगा। ठीक हो एक गया। बात। दूसरी बात ये है कि हर पार्टी कहती है कि मेरे कहने पे हों। ठीक है, जब मैं आ जाएगी तो इसका मतलब है इलेक्शन तो जानबदार होंगे, गैर जानबदार तो ये करवाना ही नहीं चाहते। बेशक, ठीक है जी। जमात इस्लामी कहती है कि बिल्कुल गैर जानबदार इलेक्शन हो, तमाम मीडिया, तमाम इदारे, तमाम रियासती इदारे सब के लिए इक्वल हो जाएं। ठीक है, कोई मीडिया की कवरेज पैसों के इवज ना दी जाए किसी को, ज़ाब्ता इखलाक पे अमल दरामद किया जाए, फिर मैं देखता हूँ ये कैसे जीतते हैं। ठीक हो। जब ये जुर्लू मुरलू सिस्टम बनता है, उससे पहले मीडिया पे एक कैंपेन बनती है, लोगों को खरीदा जाता है, लोगों के ज़हन पे सवार किया जाता है जी इस पार्टी का वोट बैंक है, इस पार्टी का वोट बैंक है। इक्वल बिल्कुल तमाम पार्टियों के लिए जो वसाइल है इक्वल होने चाहिए, पाबंदी होनी चाहिए। कोई भी पार्टी अपनी कैंपेन जो है टीवी चैनल पे नहीं करेगी। अपना मंशूर लाओ ना जी, मंशूर लाओ, पेश करो आवाम के सामने। अगर आपके मंशूर पे आवाम लब्बे कहेगी, हम कहेंगे ठीक है। आपके पास है क्या? टैक्स चोर, बिजली चोर, और नान दहिंदगान, चीनी चोर, आटा माफिया, शुगर माफिया, यही आपके पास, और आपके पास है क्या? और आप देखें प्लेट प्लाट के चक्कर में, बूट चाट के चक्कर में, चाट बूट के चक्कर में, ये आप तो मतलब कि आपकी पैदावार ही देखिए। मुस्लिम लीग नून तो मोहतरम एक जर्नल साहब थे, उनके गमले में से ये पैदा हुए हैं। इसी तरह PTI को भी किसी जर्नैल जो थे 3-4 उन्होंने जनाब परवान चढ़ाया है। हम देखेंगे जब आपको आवाम वोट देगी, हम देखेंगे जब आप आवाम के लिए आपने जो किया आपको भुगतना पड़ेगा। इमरान खान साहब, आपने भी आवाम को लालीपा भी दी है, भैंसे, कट्टे, मुर्गी, इसके अलावा क्या दी है? और जो लंगर खाने, ठीक है, यतीम खाने, वो पूरी कौम को यतीम बना दिया आपने। हम चाहते हैं कि कौम हमारी जो है बिल्कुल यकसू होकर अल्लाह के दीन की तरफ पलट जाए, ताकि इस मुल्क के अंदर निज़ाम मुस्तफ़ा आए। वो किसी शिया सुन्नी वाबी देवबंदी बरेलवी के निज़ाम मुस्तफ़ा आए। जब निज़ाम मुस्तफ़ा आएगा तो इंशाल्लाह तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। ये तमाम पार्टियां एक जो सिक्का है उसके 2 रुख हैं। PDM PTI सूद के जो खिलाफ हम थे, ये उनकी हमायत में इकट्ठे, शराब के खिलाफ हम थे, ये सब उसकी हमायत में थे। और हमने बिल पेश किया था कि जो भी जुल्म ज्यादती करे उसको सख्त से सख्त, कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। जो बच्चों का रेप करे उसका सर कलम कर दिया जाए, जो बच्चियों का रेप करे उसका सर कलम कर दिया जाए। पर ऐसा नहीं किया गया। क्यों नहीं किया गया? PTI PDM ये तो ट्रांसजेंडर बिल पे इकट्ठे, ये हर 2 नंबर धंधे पे इकट्ठे। इनके आप
ان کی تھوڑی تھوڑی چیک کرتے جائیں, ان کی آپ مخبری کریں. یہ رات کو ایک ہی ٹیبل پہ بیٹھنے والے ہیں, یہ سب ایک دوسرے کو دن میں چور چور کہتے ہیں, رات کو اکٹھے بیٹھ کے گپ شپ لگاتے ہیں. ایک تایا چچا سے, چچا تائے سے, بھائی ایک بھائی ادھر ہے دوسرا بھائی ادھر ہے, ایک چچا ادھر ہے دو چچا ادھر ہے. یہ سب ایک مافیا ہے جس نے اس ملک کو لوٹا ہے اور لوٹنے کی پلاننگ کر رہے ہیں. دیکھیں نواز شریف صاحب کو کس نے بھیجا ہے؟ عمران خان نے بھیجا ہے. ٹھیک ہے, اب بلاتے نہیں ہیں, وہ آتے نہیں ہیں, ایسے ہی ہوتا ہے. وہ بھائی بھیجا کیوں تھا آپ نے؟ اب جو باجوہ صاحب کا رونا روتے ہو, کیوں ان کی مدت میں اضافہ کیا تھا؟ کیونکہ ان کی ملازمت میں کیوں آپ نے اضافہ کیا تھا؟ جماعت اسلامی نے تو اس کے خلاف ووٹ دیا تھا, آپ سب نے لائن میں لگ کے اس کی حمایت میں ووٹ دیا ہے. آپ باتیں کرتے ہیں. آپ کی وجہ سے اس ملک کے جو رہنے والے نوجوان ہیں ان کی ذہنوں میں فتور ڈالنے کی آپ ناکام کوشش کر رہے ہیں. عمران خان صاحب, پی ٹی آئی پی ڈی ایم ایک ہی ہیں, بالکل ایک ہیں. یہ دو کبھی بھی نہیں ہو سکتے. یہ لوٹ مار کرپشن میں سب ایک ہیں. تیرا چور مردہ باد, میرا چور زندہ باد. میرا چور زندہ باد, تیرا چور مردہ باد. چوروں کا اب انشاءاللہ تعالی جماعت اسلامی ایسا ناطقہ بند کرے گی کہ ان کو یاد آئے گا کہ انہوں نے ملک لوٹا تھا. ان کا ٹھکانہ جیلیں ہوں گی, ایک ایک پائی لیں گے ان سے انشاءاللہ, ان کے پیٹوں سے نکالیں گے. اس شہر کے ایم این اے ایم پی اے جو منسٹر ہیں ان سے بھی ایک ایک پائی کا حساب لیں گے. اس شہر میں ظلم, زیادتی, ناانصافی, کرپشن. میرے نوجوان ڈگریاں تھامے ہوئے جناب ریڑھی لگاتے ہیں. میرے نوجوان یہاں پہ ریڑھی لگانے پہ مجبور ہیں, ڈگریاں حاصل کی ہیں, پر تعلیم کے دروازے جب تم نے بند کیے, وہ کھجل ہو کے رل کے اپنے والد کی جمع پونجی بیچ کے انہوں نے ڈگریاں لی. جب ڈگریاں لی پھر کہتے ہیں پیسے لاؤ, نوکری چاہیے. ہم ایسا میرٹ بنائیں گے کہ غریب جو غریب سے غریب تر ہے ہمارے دور میں انشاءاللہ وہ وی وی آئی پی ہوگا. ٹھیک ہو گیا. آخر پہ آپ کا جو حلقہ ہے پی پی 63 وہ اندرون شہر کا مقبول ترین ایریا ہے اور تاریخی اس کا پس منظر ہے, تو اس کے مسائل اور آخر میں کوئی پیغام گوجرانوالہ کے شہریوں کے لیے کہ جماعت اسلامی کے پاس کیا واحد حل ہے اس ملک کو سنوارنے کا ان کے پاس؟ دیکھیں جی, پہلے میں اپنے حلقے کی بات کروں. حلقہ جو ہے مسائل سے برمار ہے. واسا, سیوریج, صاف پانی کے واٹر فلٹر پلانٹ نکارا, یونیورسٹی ہے ہی نہیں, کالج ہے ہی نہیں, یہاں پہ سکول ہے نہیں. میرے حلقے کی بچیاں جب سکول جاتی ہیں گندے پانی سے گزر کے جاتی ہیں, گندے پانی سے. میں آج ایک تجویز بھی ساتھ ساتھ دوں گا. جتنے نون لیگ کے ایم این اے ایم پی اے ہیں نا, ایم پی اے تو ختم ہو گئے, ایم این اے ہیں, آج ہمت کریں اپنے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں کرا دیں داخل, تو معیار ٹھیک ہو جائے گا. میرے بچے سرکاری اسکول میں پڑھتے ہیں, جماعت اسلامی کے تمام قائدین کے بچے سرکاری اسکولوں میں پڑھتے ہیں. ڈپٹی صاحب, اے سی صاحب, کمشنر صاحب, جتنے بھی آپ یہاں پہ بیوروکریٹ ہیں, ہمت کریں. بڑے خوشی ہوتی ہے آپ جب سرکاری اسکولوں میں جا کے انعام دیتے ہیں. کبھی اپنے بچوں کو بھی سرکاری اسکول میں داخل کرائیں نا, اپنے سے آغاز کریں. صحیح یار, ہمت کرو, دلیری کرو. اس ملک نے آپ کو ڈی سی بنایا, کمشنر بنایا, اے سی بنایا, گاڑیاں دی, چلتی ہیں, پروٹوکول, ہٹو بچو. اور بھائی اپنے بچوں کو سرکاری اسکولوں میں داخل کراؤ تاکہ میرے شہر کے جو بچے ہیں ان کا تعلیمی معیار میں مزید اضافہ ہو. اور واسا کا تو کیا سناؤں, ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انداز انجام گلستان کیا ہوگا. دیکھیں واسا, جی ڈی اے, یہ سب ایک سفید آتی ہیں, لاکھوں میں تنخواہیں. ویسٹ مینجمنٹ لاکھوں میں تنخواہیں, جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر, کوڑے کے ڈھیر, صفائی نہیں, گندا پانی. لوگ جو مسجد میں جاتے ہیں گندے پانی سے گزر کے جاتے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے تعلیم حاصل کرنے جاتے ہیں گندے پانی سے گزر کے جاتے ہیں. جب ہم پھر کہتے ہیں ہم آ رہے ہیں آپ کے دفتر کے باہر دھرنا دینے, پھر ٹانگیں ان کی کانپتی ہیں, پھر کہتے ہیں دیکھیں ابھی ہم کر دیتے ہیں, مسئلہ حل ہو جاتا ہے. بھائی یہ مسئلہ بنتا کیوں ہے, کس چیز کی تنخواہیں لیتے ہیں؟ آپ کو کبھی یہ کہا گیا ہے کہ واسا والوں آپ تنخواہ واسا کی دفتر سے لینی ہے اور آپ نے چیک کرنا ہے ڈکیتیاں کتنی ہوئی ہیں؟ بھائی آپ کا کام ہے واسا کا, سیوریج کا, اس کو ٹھیک کرو. تمہارے باپ نے تو ٹھیک نہیں کرنا. ہم کتنے یہاں سے بچوں کی لاشیں اٹھائیں تمہاری نااہلی کی وجہ سے. اور وہ دیکھیں جہاں پہ وہ بچہ گرا ہے, پی ایچ اے والے روز وہاں پہ کٹائی کرتے تھے. الو کے کانوں, تمہیں نہیں پتا کہ وہاں پہ کوئی نشان ہی لگا دو, وہاں پہ گھاس چھوڑ دی ہے. روزانہ کی بنیاد پہ وہاں پہ کٹائی ہوتی تھی اور تصویریں پی ایچ اے ڈائریکٹر سارے دیکھتے تھے جناب بہت صفائی ہو رہی ہے. اس گٹر میں
उस जो मेन हॉल था खुला, उसमें बच्चा गिरा है, और इसमें सब कसूरवार हैं। इसमें हमने इंशाल्लाह लीगली टीम अपनी बनाई हुई है, जी जी। जो मेरे सारे मुकदमात देखती है, उनके जिम्मे मैंने लगा दी है कि PHA वासा दोनों को इंशाल्लाह पूरा रगड़े के निशाने इबरत बनाएंगे, ताकि आइंदा किसी इनकी लापरवाही से किसी भी घर के अंदर सफ़े मातम ना यानी बिछे। 14 मई को तराजू के निशान पे गुजरांवाला की आवाम मोहर लगाएगी, आपको यकीन? इंशाल्लाह ताला तराजू तराजू हो जाएगा। अब लोग उगता चुके हैं, इसमें हमारा तो अपना किरदार बहुत है, हमने अपना किरदार पेश किया है, पर लोग हम खुद से रब्ता करके कहते हैं जी हमारी तौबा। नवाज शरीफ, इमरान खान एक ही हैं, हमारी तौबा। बट साहब हमें अब अपनी जमात इस्लामी में शामिल कर रहे हैं। इस मौके पर मैं शहरियों को कहूँगा कि जमात इस्लामी आपकी जमात है, जमात इस्लामी के लोग आपके लोग हैं, आप जैसे रहते हैं ना। मैं देखे, मैं MPA का इलेक्शन लड़ रहा हूँ, कोई कलेक्शन कोफ नहीं, प्राडो नहीं, कोई कुछ नहीं, सादा जिंदगी, मोटरसाइकिल पे बैठ के कभी पैदल चल पड़े, कभी इसको मिल कभी इसको मिल। हमारे दरवाजे आप सबके लिए खुले, आए जमात इस्लामी में शामिल हों और इस शहर की तकदीर को बदलने के लिए, इस शहर से जुल्म, करप्शन, नाइंसाफ़ी, लूट मार का खात्मा करने के लिए जमात इस्लामी आपकी मुंतज़िर है। आए जमात इस्लामी में शामिल होकर इस मुल्क की तकदीर बदलें, इस मुल्क के हालात बदलें, इस शहर के हालात बदलें। इन चोरों, लुटेरों, डाकुओं, फसली बटेरों और सियासी मदारीगरों और सियासी यतीमों से इस शहर को बचा लें, और इस शहर के आप वारिस हैं। आए हम आपको अपने दफ्तर में, अपने मराकज़ में आ जाएं, हमारे दरवाजे आपके लिए खुले हैं, हमारी बाहें आपके लिए खुली हैं। हम आपके मुंतज़िर हैं कि आओ इस मुल्क को बदलो, आओ इस इलाके को बदलो, आओ इस मोहल्ले को बदलो, आओ इस शहर को बदलो, अपने बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और हर एक से अपना हक लेने के लिए मैदान में निकलें, हमारा साथ दें। इंशाअल्लाह ताला जब अपना काफ़िला अज़्मो यकीन से निकलेगा, जहाँ से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। वतन की मट्टी, मेरे शहर की मट्टी, मेरे वतन की मट्टी, मेरे शहर की मट्टी, मुझे एड़ियाँ रगड़ने दे, मुझे यकीन है कि चश्मा यहीं से निकलेगा। बेशक, बहुत शुक्रिया। मेरे साथ मौजूद थे मोहतरम फरकान अजीज़ भट्ट साहब, जो PP 63 से जमात इस्लामी पाकिस्तान पंजाब असम्बली से उम्मीदवार हैं, गुजरांवाला से। वो आज मेरे मेहमान थे। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब, जज़ाकल्लाह, आपकी टाइम मोहब्बत दिया। तो शहर के मुख्तलिफ मौज़ूआत पर हमारी आपसे खुल के बात हुई। तो मुझे दीजिए इजाज़त, अगले प्रोग्राम तक के लिए एक नए मेहमान के साथ फिर हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।